बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकारी देने वाले हैं, जिसमें हम बताएंगे 7 जगह बिस्मिल्लाह मत पढ़ना वरना इंसान काफिर हो जाता है। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि ये ईमान का मामला है। तो ऐसी कौन सी 7 जगह है जहाँ बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना चाहिए? तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। कुरान मुकद्दस अल्लाह की अजीम किताब है। ये बरकत वाली किताब है। इसकी आयतें मोमिनों के लिए शिफा हैं। इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई है। कुरान मुकद्दस दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। कुरान करीम रहमतों का खजाना है। लेकिन इस अजीम रहमत वाले खजाने से माला माल होना हो तो पहले सच्चे दिल से बिस्मिल्लाह पढ़ो, फिर इस खजाने को खोलो और ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की रहमतों को हासिल करो। जब कुरान मुकद्दस जैसी अजीम किताब बगैर बिस्मिल्लाह के नहीं खुलती तो दूसरे जायज काम की बरकतें बगैर बिस्मिल्लाह के कैसे हासिल हो सकती हैं? हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाह के बारे में सवाल किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है, अल्लाह ताला के बड़े नामों और इसमें इस कदर नजदीकी है जैसे आँख की सियाही और सफेदी में। जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, जब ये आयत बिस्मिल्लाह उतरी, बादल पूरब की तरफ छूट गए, हवाएं ठहर गई, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शैतानों पर आसमान से शोले गिरे और परवरदिगारे आलम ने अपनी इज्जतो जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज पर मेरा नाम लिया जाएगा उसमें जरूर बरकत होगी। इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जहन्नम के 19 दरोगों से जो बचना चाहे वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं। हर हर्फ हर फरिश्ते से बचाव बन जाएगा। इसे इब्ने अतिया ने बयान किया है। लेकिन कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर बिस्मिल्लाह पढ़ना हराम है, जायज नहीं है। हर इंसान जहाँ चाहता है पढ़ लेता है। कुछ लोगों की ऐसी आदत बन जाती है कि वो हर काम करने से पहले एकदम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं। तो कुछ ऐसी भी जगह है जहाँ पर बिस्मिल्लाह हमें नहीं पढ़ना चाहिए। जहाँ पर बिस्मिल्लाह इंसान अगर पढ़ेगा तो वो गुनहगार होगा। बिस्मिल्लाह पढ़ना ऐसी जगह पर, ऐसी मकामात पर जायज नहीं है। अब आप ये समझ लीजिए कि किन जगहों पर बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए और किन जगहों पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना चाहिए। मेरे दोस्तों, आपने सुना होगा कि हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मायने है कि अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। यानी हम काम को जो शुरू कर रहे हैं अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं ताकि अल्लाह हमारे उस काम में बरकत अता फरमा दे। और बिस्मिल्लाह पढ़ने के फायदे भी बहुत ज़्यादा होते हैं कि अगर कोई इंसान किसी काम को बिस्मिल्लाह पढ़ के करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके इस काम में बरकत अता फरमाता है। और ये सुन्नत भी है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी जगहों पर हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की हिदायत फरमाई है। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का हुक्म दिया है। अब अगर आप कोई नेक काम शुरू कर रहे हैं, उस नेक काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर आप पढ़ लेंगे तो आपकी सुन्नत भी अदा हो जाएगी और आपको सवाब भी मिलेगा और बरकतें भी आपको मिलेंगी। अगर आपने किसी नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया तो फिर इंशाअल्लाह इसमें आपका नुकसान नहीं होगा। अल्लाह ताला खुद आपका मददगार और नासिर बन जाएगा, क्योंकि आपने अपने काम को अल्लाह के नाम से शुरू किया है कि हमारा काम था करना। और बंदा करता क्या है और उसके बस में होता ही क्या है? बंदा तो सिर्फ जरिया अपनाता है। और बंदा कर भी क्या सकता है? बंदे के जिम्मे सिर्फ जरिया अपनाना है। जैसे कि आपने किसी काम को शुरू किया तो काम आपने शुरू कर लिया, अब उस काम में कामयाबी आपको अल्लाह ताला देगा। अगर आप बीमार हैं, किसी डॉक्टर के पास गए, जरिया अपनाया तो डॉक्टर आपका इलाज करेगा, लेकिन शिफा आपको अल्लाह ताला देगा। बस आप किसी काम को करने से पहले जरिया अपनाएं कि हमें ये काम करना है, बाकी अल्लाह के जिम्मे छोड़ दें। एक मर्तबा एक सहाबी आए, आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं परेशान हूँ, हमारे ऊँट कहीं खो गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको ये बताया कि अल्लाह पे भरोसा करो और अल्लाह पे भरोसा ही असल चीज है। ये बोलो कि मैंने अल्लाह पे भरोसा कर लिया, अल्लाह पाक ही सारे काम को पूरे करने वाला है। तो कुछ सहाबा इकराम कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमें अल्लाह की जात पर भरोसा है,
کیا ہم اپنے اونٹوں کو ایسے ہی چھوڑ دیں؟ اگر ہماری قسمت میں ہوں گے تو ہمارے اونٹ واپس آ جائیں گے، اور قسمت میں نہیں ہوں گے تو چلے جائیں گے۔ ہمیں اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، پہلے اپنے اونٹوں کو باندھو، پھر اللہ کی ذات پر یقین کرو، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ یعنی ہمارے ذمے کے جو کام ہیں وہ ہمیں کرنا ضروری ہے۔ اسباب کا انکار کرنے والا جاہل ہوتا ہے۔ اسباب کا انسان انکار نہیں کر سکتا کہ نہیں، ہم تو ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں گے، اب اللہ کھلائے گا کیونکہ وہ رزاق ہے، وہ ہمیں کھلائے۔ بے شک وہ کھلاتا ہے، لیکن آپ اپنی محنت کیجئے، آپ ذریعہ اپنائیے، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دو۔ آپ پہلے کام پر جاؤ، آپ کاروبار کرو، آپ تجارت کرو، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دو کہ اے پروردگار عالم، اب ہمارا جو کام تھا ہم نے کر لیا، آگے تیری رضا ہے اور تیری رحمت کے ہم امیدوار ہیں۔ صرف ہمارے کمانے سے رزق تھوڑی ملتا ہے۔ آپ نے کمایا، بس کما کے لے آئے۔ اس کے علاوہ آپ غور کیجئے کہ دانے کو زمین سے نکالا کس نے، اس کے بعد پھر اس کو گیہوں کی شکل میں، پھر وہ آٹے کی شکل میں بنا، پھر وہ روٹی بنتی ہے۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہماری محنت سے ہو رہا ہے۔ ہم نے روٹی بنائی، روٹی بنا کر وہ سالن یا سبزی ہمارے سامنے آئی، اس کے بعد ہم نے جیسے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھایا، تو اب ہمارے حلق پر ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہے۔ وہ فرشتہ اب اللہ سے اجازت مانگ رہا ہے۔ حلق میں ہماری دو نلیاں ہوتی ہیں، ایک نلی ہوتی ہے جو سانس کی ہوتی ہے، ایک نلی وہ ہوتی ہے جس سے رزق اندر جاتا ہے، کھانا اندر جاتا ہے۔ تو یہ دونوں نلی بالکل برابر ہوتی ہے اور دونوں کا ایک ہی چھید ہوتا ہے، لیکن پھر وہ اندر جا کر الگ ہو جاتی ہے۔ اب آپ یہ سوچ کر دیکھیے کہ فرشتہ یہاں پر بیٹھ کر اللہ سے پوچھتا ہے ہمارے ہر لقمے پر کہ مولا، اس لقمے کو زندگی کا ذریعہ بناؤں یا موت کا ذریعہ بنا دوں؟ اب اللہ کی اگر مرضی ہوتی ہے تو وہ لقمہ زندگی کا ذریعہ بن جاتا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کو اس کی زندگی منظور نہیں ہوتی تو وہ لقمہ موت بن جاتا ہے۔ یعنی وہ لقمہ بجائے خوراک والی نلی میں جانے کے اگر وہ سانس کی نلی میں چلا جائے تو پھر انسان ختم ہو جائے گا۔ تو آپ دیکھیے، ہم نے اتنے سارے کام کیے، لیکن فرشتہ یہاں بیٹھا ہوا ہے کہ اس نوالے کو، اس لقمے کو کہاں لے جانا ہے۔ تو یہ آپ نے ذریعہ اپنایا، یعنی اس کو ذریعہ اپنانا کہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دیا۔ تو نیک کام ہم شروع کر رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں تو ہمیں بسم اللہ پڑھنے کی ہدایت دی گئی ہے، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ حرام کام کرتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی انسان جوا کھیل رہا ہے تو اس میں بسم اللہ کا پڑھنا حرام ہے کہ اللہ کے نام سے شروع۔ اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جا کر جوا کھیلو؟ اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جا کر شراب بیچو؟ اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جا کر جھوٹ فریب مکاری جناکاری کرو؟ اللہ نے تو کہا ہی نہیں۔ ایک شخص نے بڑی عالی شان منزل بنوائی، بڑا سا گھر بنوایا اور اس پر لکھوایا حاذا من فضل ربی، اور شیطان نیچے بیٹھ کر رو رہا ہے۔ لوگوں نے پوچھا تو کیوں رو رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ دیکھو، میں نے اس سے جھوٹ بلوایا، فراڈ کروایا، ہم نے اس کی بلڈنگ فراڈ کر کے بنوا دی، اس نے لوگوں سے پیسہ لوٹا یہ کہہ کر کہ میں تم کو حج پر لے جاؤں گا، میں تم کو عمرہ پر لے جاؤں گا۔ ایسے کر کے اس نے فراڈ کیا اور اپنا گھر بنوا دیا، اور اپنے گھر پر لکھ رہا ہے حاذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ میرے دوستو، کیا اللہ نے کہا تھا کہ جھوٹ بولنا؟ میرے دوستو، کیا اللہ نے کہا تھا کہ جھوٹ بول کر کمانا؟ اللہ نے کہا تھا کہ ڈھونگ کرنا؟ اللہ نے کہا تھا کہ فراڈ کرنا؟ تو مقصد صرف یہ ہے کہ شیطان تو ہر طرح سے انسان کو بہکاتا ہے، تو اس لیے حرام کاموں سے پہلے ہمیں بسم اللہ ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے۔ ہمیں ہر نیک کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے۔ ہمیں احتیاط رکھنا چاہیے کہ جب ہم باتھ روم کے اندر داخل ہو چکے ہوں، نہانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھیں، باتھ روم میں جانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور باتھ روم سے نکلنے کے بعد جب کپڑے پہنے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اور کوئی انسان کاروبار کرتا ہے، اب اس نے جھوٹ بولا اور پھر اس نے بعد میں پیسے لیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، تو ایسی جگہوں پر جہاں پر حرام کام کو کوئی بندہ کرتا ہے تو وہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں چھوٹ دے رکھی ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اللہ سب کو دیکھ رہا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، تو جو کچھ ہم کر رہے ہیں صحیح یا غلط، اس کے بعد پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی مرضی ہے، لیکن یاد رکھنا یہ اللہ کی مرضی نہیں، اللہ کی اجازت ہے۔ اللہ نے آپ کو اجازت دی ہوئی ہے، بس اللہ نے چھوٹ دی ہوئی ہے کہ کر لو، دنیا میں جیسا کرنا ہو۔ اللہ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے، لیکن جب پکڑتا ہے تو چھوڑتا نہیں ہے۔
اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، تو دنیا میں اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ یہ مرضی نہیں ہے اللہ کی کہ آپ گناہ کرو، لیکن اللہ نے بس اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ کر لو، دیکھیں کتنا کرو گے۔ ایک دن آؤ گے میرے پاس، جب آؤ گے تب ہم فیصلہ کریں گے۔ مالک یوم الدین، انصاف کے دین کا حاکم۔ تو اللہ کی ربیت سمجھیے، اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کون سے کام ہمیں کب کرنا چاہیے اور کب نہیں کرنا چاہیے۔ جو سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ہم عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کر دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔